حضرت علقمہ بن ابو علقمہ اپنی ماں سے روایت کرتے ہیں کہ حفصہ بنت عبد الرحمن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس باریک دوپٹہ اوڑھ کر آئی تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کا دوپٹہ پھاڑ دیا اور موٹا دوپٹہ اڑھا دیا۔ سلو علیہ وآلہ۔